خائن تا کدھیں بکھن تے ویٹھان کدھیں کپڑن کے چتیوں کدھیں جتن کے چتیوں گھر میں کترا کترا فاقیا یہ نالو تا وڈو بدھی آئی اسے ہاں چاہتے آئی یہاں شاکیا چاندی ٹھاہے کرے امیر مولا جے بارگاہ میں آئی مولا گھر جا حالات ڈاڈا ڈکھیا ان یہ چاندی ٹھائی آ یا چاندی وکڑی کرے گھر جے لا سودو وٹھی اچو امیر مولا جن فرمائتا پھیڑ فضا چاندی ٹھائن جانی دیاں چتی ہاں مولا جانی دیاں امام فرمائے تو بھیڑ فضا ڈاڈی بھلی ٹھائی تھی ڈاڈی سونی ٹھائی تھی پر جکر ان میں انا ہی شے لگائی وجے ہا تا ان ڈاڈی سونی لگے ہا مولا چھا تو جانو تھا یہ چاندی کم امیر مولا فرمائندا ہی کم تو مجا حسنین بھی جانن تھا چاندی جو کم جانن گھر میں فاقیا جنے نہ چہ مجا حسنین بھی جانن تھا سان فضا جے دی مولا کو گھر میں فاقیا اے بھکھا اے چتیوں کپڑن کے امیر مولا جی جی ہتھ میں اسا ہوئی زمین تے لکیر پائے فرمایا بھین فضا اے دے دس سان فضا شاہ ڈٹو تے ہیرا جواہرات سون چاندن جا دریا پہ ہلنے حیران تھی جی مولا پو بکھا امیر مولا فرمایا اسا دنیا میں کھائن نہ اللہ جی عبادت جلا آیا ہوں اوہو کم کندا سے جے میں اللہ جی ذات راضی تھی پوے تنے خدا فرمایا تو مجھے حکم تے زندگی گزارے یا تھوڑی زندگی تھی لہو زندگی تئی یہ چند بھر گھڑی زندگی تئی یہ زندگی مجھے حکم تے گزارے یا ہانے کوسر بھی تجھے لایا فل فروٹ بھی تجھے لایا ہورو گلمان بھی تجھے لایا جیے تو چاہی دے ایہی تھی دو وے دو لہذا تے تھوڑی زندگی میں انسان صبر کرے اللہ جی زندگی تے حکم تے زندگی گزارے باقی مرن کا وہ آرام ہی آرام باقی ہانے ہتے ہو جے ویاج بھی ہو جے رشوت بھی ہو جے بنگلا بھی حرام حلال ہر شے ہو جے ان کا پو وری ہانے چوندا ہو جے وری اگتے بھی جنت ملے یو تھی نہ تھو سکے ہتے اللہ جی حکم تے زندگی گزارے کو جی چاہیندا سے خدا جی ذات اوے کندی خدا جی بارگاہ میں دعا یا خدا جن مرحومی جلا یہ ذکر کرائے ویو خدا ان مرحومی جا خدا ان مرحومی جا کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرمائے بس مختصر تمہیدن مرحومی جے بخش جلا بجملا حسین مولا قصندو رہو بھینیوں دسندی رہو چوان دی رہو نم آرے ہوئے او حسینہ جے حسین کے اما زہرا کنگیرے آ کنگیری دیری دے وار ٹٹی پیا اما زہرا سجوری وین کرے رویا کوئی خیال نہ آیا مولا حسین جے متا گھوڑا بھجایو گھوڑا بھجائے موٹی آیا مولا ان چے تو ننجے کی مکی کونے کا مائیں جوہاں کوئی اکبر جو قاتل ہویا کوئی عباس جو قاتل ہو کوئی اون محمد جو قاتل ہو روئی چوندا ہنن جو بچو کیرا او ہنن جا تا جوان مار جی ویا ہنن جا گھوٹ کسی ویا ہنن جا مہمان مار جی ویا ہنن میں ہکڑو سجاد آ ہکڑو باقرا ہنن جو بچو کیرا ملون چے تے کچھ بنا ہانے زہرا جے دین کے لٹنو بھی آ ان جے کیمن کے بھائی ماں نوکر بابا ان جے کیمن کے بھائی بھی ڈنی ون مومن مل ان جے ہکت میں نیزو آ بے ہتھ میں بایا با سا سائن جے کیمن کے بھائی ہوتا جن نیزے تا سائن جے سرن تا چادر تا لائن ایک ملون اعلان کیو تا علی جے دھی جی چادر ماں لاہی دو اللہ اکبر علی جے دھی جی چادر ماں لائی دو تے ملون اگے تے ودو چادر میں ہتھ ودئی مائیں جوا ایک پاسے کا ملون جو ہتھو بے پاسے کا سائن جو آواز مجی چادر نہ لا او ما زہرا جی دیا او مجی چادر نہ لا ما حسین جی بھیڑیا او مجی چادر نہ لا محمد جی دیا اللہ اکبر چادر لاکھے لاہے کھڑی ونیا دکھ نہ تھے لیکن چادر ہوتے کھڑی آئے جتے عباس جی لاش بھئی ہے گاوی جے لاش جے متا اچھلائے کر جو دگاوی ہوا چادر آیا جے گلا پکن کے اوڑاری دو ہے عباس مازین اب جی چادر اللہ ہے آیا انہا للہ و انہا الہی